السلام عليكم ورحمة الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. بيشك تمام تعريف شاء الله تعالى سنكتر ياسس مدد مغانشي یس اللہ تعالیٰ ہدایت دی تس گمراہ کرن وول کانہ یس گمراہ کر تس ہدایت دن وول کانہ بیش اس گواہی دیوان یہ کانہ حقیقی معبود موجود سوائے اللہ اس کن چھو یس نکان شریک چھو بیش امش گواہی دیوان محمد صلی اللہ علیہ وسلم چھ اللہ تعالیٰ سن بندر تو بیت امس رسول خود مس خود بس اندر پوز بہت برکن بیان کران کہ کم لوگ تم یمن زکات لگی کی تا مز گس نمبرس پہ سہ گو الگنیا یعنی مالدار تم لگ زکات کی اور ام پہ وچ اس بیاکھ دیم صورت سہ گو کفار یعنی غیر مسلم آسن تم تہ لگ زکات کی سوائے اگر زن آلم اللہ فتح قلوب ہم یعنی اہم دل آسن مراد اسلام سے رلا تو تک صورت مجھ جائز ام پہ وچ اس تریم یہ کہ کس خطر چھ جائز زکات کی تک مجھ وچ اس زن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی تم ہند اولاد یا اس ونو ایک پہ تک وچ اس کہ چونکہ اس وچ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس مولس ناو عبداللہ اور تم سوس مولس ناو عبد المطلب اور تم پہ وچ اس تم سوس مولس ناو ہاشم تو ہاشم سوس مولس ناو عبد مناف اس عبد مناف اس کو اس ونو ایک پہ عبد مناف سے ثور لڑکہ تک مز اخ لڑکہ ہاشم ات پہ ونان بنو ہاشم گو اصل کہ رسول سن آو آو ون تم اس بنو ہاشم یعنی تم نصب آ رلا بنو ہاشم قبیل سی تو تم ونو سب ات پہ عام غرفس من ونان تم ہسا گئی سید لوگ تم ہسا لگ زکات کی گو اس بنو ہاشم کن تعلق اس زن عبد مناف سے لڑکہ اس ہاشم تو تک مز آو پہ برہ کن کس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس بنو ہاشم تو یہ قبیل آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم ات چھ اختلاف کس یعنی بنو ہاشم یم زن امے آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم ات چھ اختلاف کی مگر اختلاف کت مز کہ اس عبد منافس ڈاک لڑکہ اس متعلق تمس چونکہ رسول اللہ فرمو کہ بنو متعلق تو بنو ہاشم یہ ہسا کنن گو اس کن تم سات فرمو بہار تک حدیث مجھ گنجائش یہ کہ علماء ہکن یہ کر تم ہکن ون کن جائیں کہ بنو متعلق ات ست منسلک یم آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم ونو تو کی ہکن ون کہ نہ یم نس ات ست کی دونوں نش گنجائش یہ کت پہ اس علماء اختلاف گسان ات وجوہات وجوہات پن اختلاف مجھ ہوں نی تھی نیت ام مجھ ہوں کھانا نیت کی یت چیز مجھ صحابن مجھ پتہ اختلاف آمت تم مجھ ہوں امت تار قیام نیت تک تک وجوہات یہ ات پہ گسان مثلاً یم سات وچان کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یم سات تمو کیا کور یم سات تم بنو قرائزہس کن گھن یم سات تمو غزوہ احزابس من معاہدہ پھٹرو تمو یہودو بنو قرائزہس کن گھن اور تم پہ رسول اللہ مس بنو قرائزس محاصرہ کر لڑنے خطر تور گھن تم سات فرمایا رسول اللہ صحابن کن لا یصلین احدکم الاسرى الا فی بنی قرائزہ تہ مز گھن کان پرن اثر نماز سوائے سی گھن پرن کب قبیلس مز بنو قرائزہ تم مطلب مدینہ پہ بنو قرائزہ پھیرل اس یم سات بچ صحابہ ووت پکان چھ اس ووت اصر پکو یم سات اصر پکو ووت اڑے صحابہ ون اس پارو یا اصر تو اڑا دو پرس پارو مکین یم دو اس پارو یا اصر نماز تو وہ دو چونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو کہ تم نہ سکے اس پر تو اس پر اثر کرے بنو قرائزہ اس منزی اثر نماز تم نہ مراد سے اوس جلدی جلدی وجو تو تم نہ مراد سے اوس نہیں کہ اثر ضروری لاگو دی کت پارو بنو قرائزہ اس منز اور یم وند نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو چونکہ اثر پر بنو قرائزہ اس منز تم پر پت ما کر کر تم پر وقت کی تم پر کا کی بنو قرائزہ اس منز حالانکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چھ یعنی حیات چھ منی مگر اتھی کالس چونکہ اتن چھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ برو کن کی اس لیے اڑو سمجھ کہ امیک مراد چھ جلدی چھ واتن بنو قرائزہ اس منز اڑو دوپ نا اس چھ اصل ضروری پر کا کی بنو قرائزہ اس منز گو صحابہ اتن اختلاف حالانکہ من چھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ اس منز گو تران چھ فکر دراصل یہ کہ اس گنجائش سمجھنس مز گسان
کانہہ عالم چھ یہ آیات سمجھان کانہہ عالم چھ یہ آیات سمجھان توے چھ اختلاف گژھان اس لیے گژھ تمن اختلافن پیٹھ پان مارن زیادہ کیونکہ تکیاز چھ علمانے پتہ آسان یہ اختلاف کپر گژھان چھ کیا وجہ چھ گژھان بہرحال یتن تاریخ چھ کتھا سہ گو کہ بنو ہاشم یم زن چھ یمن چھ آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو یہ چھ کیا بلا اختلاف یعنی اتھ پیٹھ چھ اتفاق البتہ اتفاق چھ یتھ پیٹھ کہ یس بنو متعلق چھ قبیلہ بیا یعنی یس زن یہ ہاشم اس بوئے اس متعلق کیا ام سن تہ آل مانوا اس آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم نہ بہرحال مت دونوں پوزیشن تک برہ کن واضح کر اتھ مز وچھ آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم امن تہ لگی زکا کہ آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم وچھان چھ اتھ مز کم چھ بنو ہاشم سہ گو آل علی رضی اللہ عنہ اتھے پٹ آل عقیل آل جعفر رضی اللہ عنہ آل عباس آل حارث ابن عبد المطلب اتھے پٹ کن کن جائے آل ابی لہب تکیاز ابی لہب اس پتہ کی سو زیر پٹ تمو تو اون ایمان گو بہرحال مشمان کی کہ یس آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم یمن سید کنس ونان امن لگ زکات کی مگر چونکہ مے وون کہ ان خطر اس خمس آس یل مسلمان لڑان اس پتہ اس مال غنیمت حاصل گسان تم مز اس خمس مز اہند حص آس مگر چونکہ وکیش امن صورت کی امی مطلب گو کہ اگر کن سات امو آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم امو سیدو مز اگر کان آج تک محتاج کس کیا سم مریا کہ تمس دمو نے زکات کی جان وہ تاس تاس گسی سرگی مگر اگر وہ تیتی مسلمان کور نہ کی مگر اتیا ونو اس ات ونو اس کہ اگر اس یہ زیادہ زبردست حالات خراب چھ اگر یہ محتاج تو مسکین چھ امس ایم والے کان چارے تو انشاءاللہ تات مجبوری مس اضطرار گسان تات مجبوری مس اگر اس من دمو تے اف زکات تات سوتس مس لگی تے کیا جی آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ مرنے خطر یل تراو نہ کی کہ انسان دے کہ امس مارے اد مر یا اس تھگی نہ بلکہ تم ساتھ چھ اس گنجائش کہ انشاءاللہ کیا جی علماء ہن چھ اپ تقریبا اتفاق کہ تم ساتھ سو چھ ہی انسان مجبوری گچ تم ساتھ کو سمت زکات دے ان پر چھ سنے سے چوری یمن نہ زکات لگان چھ کہ تاپ چھ اس کہ اولاد اس کی حقیقت چھ کیا اولاد اصل کو شخص یہ کیا پنن اولاد زکات زکات مال دے ان پر اتھے پٹ کیا اگر کان شخص امس چھ مول موج کیا امن ہے کیا زکات دے تو اتھے پٹ کیا یوز خاندارن چھ خاندارن کیا شخص زکات دیت کن کی سو چھ اس انشاءاللہ یمو حدیث کو ذریعہ یتن اور ہبر چھ تو کہ یوز سخت دن چھ رشتہ دار یوز نزدیکی آسن اخ چھ دگی دگی مزوری سو چھ کیا چھ حدیث مس کہ آمو چھ ان سلمان ابن عامر رضی اللہ عنہ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال اس سلمان ابن عامر رضی اللہ عنہ روایت کران دپان قال الصدقۃ علی المسکین صدقۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو کہ صدقہ یس مسکین پٹھی کرن یا سچ اخ صدقہ وہی انا ذر رحم سنتان اور انا سم رشتہ امس پٹھ گس صدقہ یا سچ دگن صدقہ تن اہم کو صدقہ اشتی وسیلہ تن بے گس صلاح رحمی دے گو امس دگن مزور یا اسی تر میں سری بشارت ارمزا نمبر حدیث ام پٹھ ان امر بن شعیب ان ابی ان جدہ اس امر بن شعیب اس کران انا روایت پنس مولس نش شنا پنس مولس یعنی امر بن شعیب رحمہ اللہ اس انا پنس بڑ بس نش کیا ان رجلا اتى النبي صلى الله عليه وسلم دپا اخ نفر اخ صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ان قر عرض يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ان لي مالا وولدا ما سچ مال کی بیشو شوت و ان والدي يحتاج مالي یس میون مول چھ ساس چھ محتاج نانی مال گو ایم مون کہ مے چھ مال تہ مے چھ شوت تہ مگر یس میون مول چھ امس مولس یا شو موتا میں مارو قال انت و مالو کا نیوالد تم اس چھت بے چون مار چنس مس چھت بے چون مار چھ ا کیا تو فکری ا تو فکری یوس مول آسان چھ تم اس شو سو مار چھ سکیا سچ تس پن گو اس لے ان سے تو ایک چیز فکری کہ رسول اللہ نے فرمایا تن ان اولادکم من اطیب کسبکم کہ تہن جم اولاد چھ ام اس چھ تان زو پاک کمائی من چھ یعنی ہم بہترین کمائی تہنس تہند اولاد چھ فقلو من قصد اولادکم پس کھیو تھی پنو اولاد کمائی مز اتیا تو آئے طور فکر دس کافی یہ ابو داود 530 نمبر حدیث آئے طور یہ کا فکر کہ اس ہسا کیا چھ اس مول چھ تس مالس گھس نا زکات دن ات کیا کروس تمس تھی پہ مال دن تکیاز امس اولاد سن مال کس مال مول سن مال گو تمس دن یہ زکات کی امس ضروری یہ کہ اگر مال مول امس محتاج یہ دے امس پنہ مال مز خوش دل سان یہ والی زکات نق اتھ مز کی
گو تور فکری تن یہ کہ اس مول چھے یعنی اس پیش کریں اس اصل چھے تو تاست دینی یہ زکاة کی آن ابی حرائرہ رضی اللہ عنہ قال دبا ابو حرائرہ رضی اللہ عنہ روایت کرن قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دبا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فارو تصدقو صدقو کرسا گو ترگیب دیسد رغبت دیسد آتمنس خرس دیسد کہ صدقو کرسا فقال رجل يا رسول الله صلى الله عليه وسلم دفع احنا فرع انقرارس يا رسول الله صلى الله عليه وسلم اندي دينار منش نشرش اح دينار دينار بو وكم كي اعبار تقريبا يقول صور اشيريا كيا 375 غرام سون يعني كيوتا سون درس منش دينار قال تصدق به على نفسه دفع سكر سون درس بانس بانس تكاية مارو فايد قاش بات فاد بانس بانس یعنی امی خطرشی مال کم آمود تی کی ما دچ بلکہ انچ پان مال کم آمود گوٹو خاددار چی کیا پانس کالا اندی آخر ام نفرم کور عرض یا رسول اللہ منش بیارت دین آر کالا تصدق بھی علا زوج تی دونس اکار چو خرش کاس پاینی خاندہ ہے لی اکیا دو تیج چونکہ خاندہ ہے لنہ کچھ انسلائز پر رسول اللہ بھرو یا ماشر الشباب اے جوانو من استطاع یسن کیا استاد استحاما منکم الباع تاہی منز نکھوک بوج کن نکھوک بوج کیا أمس نبات نافك خرچاب أمس بير خان داريب كار أمس إن لواج ما كور كار إن نافك ضروري أمس يمس أنت أباد شفالة تزب وجه سكري نيكا غو أصلي شيء مارد يوسف أمس خان داريب أمس بوج نافك يوزن شو إن نافك شيء أمس لاز إن نافك شيء أمس دون غو إسلي يتن هكو يمين كي أمس شو نه يهين زكاة يفاي نخان داريب تيكي أزى أمس نافك شيء أمس لاز غو أمس نافك أمس لاز أمس تمس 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 نافك زكاة كي غو أمس مرتبة يتسكاري دين بني خان داريب قال عندي آخر دون شريش بيا قال تصدق به على ولدي دون شكا بنس شريش وايت تو فكري كي اگر شور آشي گوتا چ موس مال موس كا حق تا پوس شور ات پردن شور سي مال موس حق تا پوس مو ات پچ موس حال مال موس تا پوس حق شور دا ون بي بس كار سات بنس نرگس پر بنس اولادم پر قال عندي آخر دون شريش بيا تي دينار قال تصدق به على خادمي تو مشي پنس خادم اس کیا شيشه مستحق زاد قال عندي اخر اي من نديرش بها قال انت ابصر تو سو زاد مشو يعني تو مشو بو کا جائے خرچا وقت سے گو تمام کا فکر یہ کہ اصل چھ یہ تو شو شان تو یہ شہر دیش چھ نسائی شریف 565 نمبر حدیث اپ نو تو اصل یہ ہے تو شو شان تو یہ کہ قال جنگ من العلماء یعنی جمهور علماء یہ چھ یم سم اکثر علماء چھ تم چھ تبا یہ وان کہ یوس سا کا شرط زکات دی نگس پنن اصولن دی یم سزا نگس پنن قرون دی یم تاس زای اور بین سے گس نی پنن خاندا دی دون کی زکات کہ کیا ہے انس انس نفق لازم اس وہ تبا شو وجہ ہے ان پر نشان چھ اس دیا حدیث سگو ان ما ان ابن یزید رضی اللہ عنہما سمعان رضی اللہ عنہ اس ام سوس مول یزید رضی اللہ عنہ مجنو ہے سوائے ام سوس بڑو کے سوائے ام وہ اس پر ہمیں ایک وقت یعنی مور تسن شور تسن شور یا من تو اس پر نفا تسن مور تسن بڑو یعنی ہم سن بڑو وہ ترے نفا ہی مور اسی پر سوائے بھی ترے نفا اس ان مان ابن یزید رضی اللہ عنہ ما یوانا کانا ادی یزید نفان یس میون مور یعنی مان رضی اللہ عنہ نا یس میون مور یزید رضی اللہ عنہ اس اخرج دنانیرا ام سے کٹ کے دینار یعنی یزید رتن شوس ان کٹ کے دینار یتصدق بها تاکہ کہ کیا صدقم گو مان رتن مش سر کچو چس یزید رتن شو اس میں مان رتن اس مو اور اس لیے یزید رتن شو ان کٹ کے دینار کا صدق قبضها عند رجل في المسجد ان یزید رتن ان کر کم ان نیم دینار کھڑے ایک نفر اس مسجد تی کیا مراد گو کہ مسجد میں ایک سپرد کرو یہ وش پانے مستحق پوس چھ تاس دی گو این بنو وکیل تی بیا حد سر یہ کیا کاس اشی دن کیا اشی دن گو این کھا ایک اسنا پرسنی مسجد میں حد جیے تو مان رہتے ہیں ہونا چونکہ سلطہ کے انس کرنو انسی مر یزیر رہتے ہیں ہونا یہ مان رہتے ہیں ہونا حد جیے تو تبا باس پا اخص کو حد میرے چھ تی مطلب ہے ایک اسنا پرسنی شن یزیر رہتے ہیں تھائیو تیسن دینا این کیا کر کم این رہتے ہیں گو مر خرچایا روٹ کے رب نجی فلا دبان خاتای تو هو بها باس ام دینا رب مولیس نش خواهی سناو فقال دبان مولی مون والله ما ایرا تارد اللہ تعالی سن قسم نوش نچون ایرا یعنی میش نچے ام دین کی یوش نیز مرد میش نچے ام دین کی فقاسم تو هو بلا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
دپان مسا پکنوی اتنوش نیای پکنوی کوت رسول الله صلی الله علیه و آله اچ تہ ہیت فکر کچھ ہے مرز کو لڑکس تو تناز گس سپے بار ہن کوشش دش پکناو و ایمن گو بار ایم کر کو ایم پکنوی رسول الله صلی الله علیه و آله فقال دپان رسول الله کیا فرمائے مش رسول الله فرمایا ان جواب مش پر اہم نقطہ نیرا صبح یہ رسول الله فرمایس لکا ما نویتا یا یزید دپس اے یزید تنو یہ نہیں دینار کدی دپس چگو تی یم سے نیت سی کر چونکہ چوسی نیت کر مش کیمش سوال کس چ میو لئی کی گو اتیش تران فکر اگر کان انسان سوال کے دنس مس خطا ہے تو گو مراد انس زکات دین کو سی مس کیرس مگر اے مش پگا اے مس کاس مال داس امس گسائی کوفی نخ وسات نئی دی امس گسی کوفی تجاجی امس گومت غلط امس نیت اسمس دنس سیس مگر اگر گو غلط بار اگر غلط تی گسی تم سے پیرنگ سالج کی امس اوس نے امس گو خطا امس واسی زکات نہ ولک ما اخذت یا مان اے مان رت نو چگئی تی چبرو مجھ ان سے جگا خط نیا کیونکہ شی جوان کلیم آسا رسول اللہ فرمان اے تو فکر چونکہ یزید رت نو مز نکوش نفس تیمس نفس نیش موٹ انسی لڑکن گو اگر کان شخص پانن مال زکات مال دی بیت المال سے اگر کان شخص مال پانن دی کفر بیت المال مز ہے کہ انسی لڑک حاصل کر بیت المال سے کیا ہے یہ آب تحویل گوا یہ پیور یہ مال کا تو بیت المال سے مجھے بیت المال مال اچھا لے انسی مور ون کی وہ ہے کوئی انسی لڑکا سے دی یہ ایک ملٹ تھی گئی لڑکن تول مال پانن زکات اس کا ہی دیں بیت المال سے بیت المال مجھ پتہ امس چاہتا ہے رحمہ اللہ مز امو مجھے انسی مولے مستحق یا امو مجھے انسی شرے مستحق زیاد امو دود تے مسکی وہ اگر تحلیل گئی مالس بیت المالس کن آوی ان پتھ حکو ان پتھ حکی انسی مرس کن دی بازی مال گئی یا انسی لڑکس کن تی مال گئی ایچی بکاری شریف 1400 نمبر حدیث وچی کیسو پرمت ان سے ایچی کی اسم یہ مال چھو اگر اسا ایتن وہ لڑکن رو ترس نو فرما مرسی گئی چھے ان سے چھو بمراد کی لڑکس سے ہے کو دیر مگر اک چیز سن اتفاق اکثر علماء و جمہور علماء و برمت کی باہر ایلی اکسانان چھے میں ان موتے اک کس سے یاد تھاو کیا لوگ چھے اکثر وکر سی گلتی تھی کاران تم چھونا ایسا چھو قرآن حدیث کس مجھے اس تھاو نیاد قرآن حدیث صحاب نقش جو بھی اکسر ہوتی صحاب نقش چھے اور تک صحاب ہیز نقش کب چھے پاکیم علماء ایمان چھے تم چھے تمہیں نقش مسکین رکھیں اکس گو اس لئے ہیک نے کہنا پر اتی مینت کی کہ علم قسم بارا سمس علم قسم حکول کی اپوئے اس کیا کہ منصر نا نا تی کیا جی علم اس اللہ تعالیٰ پرن شرف بخشو ایمی سو ایشو ورس ام چھے علماء ان العلماء ورس تل انبیاء ام چھا سا انبیاء نوائے اس پر اس کیا بگرا ام کیا بگرا انبیاء مال نکین دینار درہم نکین اتیا علم گو اسی انہیں پکان شی اس لئے کسی انسان کا علم آسی انسان کا سچا جیسے احترام کرن امی اعتبار کے امی اللہ تعالیٰ رسول اللہ نے امی وراست مجھ سے علم ہوس امی مجھ کی حصہ تا کرن کو اس لئے چھو یہ کہ آپ انسان کو ممکن شنو اچھا اپنا کچھ شرط کنی جلد بدتے نیزی روکنے گا یہ شنو صحیح کی ٹھیک چھے تشنو اس مسئلہ مانان کی یا تم اس مسئلہ سے اتفاق آسان کی مطلب چھو جو ہاتھ امیس کیا اس مسئلہ سے اتفاق آسان ہاں سوائے کا علم شرکت دی سارا تشپاک میں پتہ مجھ کیا علم روح سوائے کا بتر دی سارا تشپاک میں پتہ سکس علم روح مگر تیو مطلب کو تاوش اکثر جناب اس نہیں کہ اللہ کو شرک چھو علم مت سکوز بھائی نا اس صحیح کا کی تکے بہر علماء نے کون سے لوگ فرجو کرا اس وقت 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 علماء تو بہ جناب نے رسول اللہ نے دین کیا اون شلوک مسری بن علم کی یہ نہیں شک شناب گو بہر تیو نے رحم سے کہا کہ انسان علماء کو چھان سے اس کا چیز کہ جمہور آسان چھ اکثر علماء کو نہ اس کو گمت آسان انسان اس سے بچاؤ آسان کہ تم کیسے تھے جان لو دین جان لو بہر اون کی کٹ مس اگر اتفاق انسان اس کو ٹھیک اگر حدیث اس کو سری حدیث اس خلاف گشت لے بھائی تو چلے کوئی اس کا انسان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کا یہ تو کا جان تشریح تو کیا اس کی انسان سے صاف کا گروپ میں اٹک کا دلیل کو سن چاہیے یہ سدی کہا سچ ویٹ کا پتہ مگر این ابو ورش آسان کنی موائل هم مسئلہ نزبن جایش یا جای اخ علم ایک سنس کن گسان چه برا اخ علم بیک سنس کن گسان چه بارال یہ دمون چیز ما اخستا یا مانو اے مان در دلان کی چه روٹو تتی گئی چه گو بخاری سکن صدا شد زدو نمبر حدیث این پات مچان چیز کی کس زنگو خاندائر نی چه ایسی کچھ پیٹ کئی چه خاندائر نی کس نی زکاة تک مال دن تی کیا ایسی ایم سن نقل چه ایم اس خاندار اس واجب آسان یہ ایم زکاة تی مال سن ایم سن نقل نقل کہ أمس چھ پنہ مال مز بار نکھ زکات مال دینی خاندار نی کہ مگر چونکہ خاندار نی چھ أمس چھ مک خاندار خاندار اس نکھ الٹ چھ نی کہ اگر خاندار اس ضروری چھ نکھ دن کس خاندار
مگر خانہ ایک سے کم نہ کو وچ نکاس وہ ام سے تو ریکا فکرے کہ یوزن خانہ ایں چھ یہ ہے کہ اگر ام سن خاندار مستحق سٹھا آسی یہ پن زکات کر خاندار است تے کہ ام سن نہ کو وچ خاندار سن کہ شاہ کام یعنی خاندار ہکن پن خاندار نے زکات منز دت نہ پکے یوتیں خاندار ہن تعلق چھ اگر یہ الٹا یوزن چھ یعنی چھ کہ خاندار پر چھ خاندار نہ کو وچ کہ یہ ہے کہ اگر ان سن خاندار ہوتا ہے چھ یہ ہے کہ اس خاندار زکات کی مال مز عطا بے سکی پر طرح فکری سو چھ یہ ہدی سے طرح فکری ان زینب امراہ عبداللہ یہ زینب رضی اللہ عنہ اس عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ خاندار ہیں چھ قال یہ دفعہ کون تو فل مسجد بس مسجد مز کیونکہ اج اس ان سن خاتون اس تو اماز گسنا کو کون نماز پڑھنے مسجد تو تو بس مسجد مز فرائت النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں سوچ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال رسول اللہ فرمو تصدقنا تفیرو اے زنیو کیا صدق ورو من خلی کننا اگر چپنی زیور مست پیو کال وقانت زینب تن فکو علی عبداللہ تبا زینب رضی اللہ عنہ سوس سوس کان خرج یعنی پنیس خاندار اس عبداللہ ابن مسعود اترس پیو وعیدان تھی حجرها بی انسان کھین مزیدی مرز چونکہ مزیدیم کی پال اچھا بکن اس ناس کسان اگر یدیم کام سون اس نے بول ڈالا مگر نہ یہ یقین سچا مستحق آسان کہ ان سے بڑا پیار سان ان سے ہم خرچ باقی چ لوائز ماتن پورا کر زمانہ ڈیوٹی یہ تم سن تھا کیا اج اس بڑا لیں سمجھان کیا یہ مست تھا سمجھا اگر نہ یقین کرسمس گاس ہوتا سی بہرحال یہ زین رضی اللہ عنہ اس عبد اللہ بن مسعود کے خاندان کے اس یس پن نیم میں سخن میں سے تھی بس تو تم کے اس خرچ اپن پر مال فقال ابن عبد اللہ تبا این مون زین رضی اللہ عنہ پن خاندان عبد اللہ بن مسعود رحمۃ اللہ کیا ہنس سب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تم نے سکرست رسول اللہ مس ایجزی انی ان انفق علیک و علی ایتامی فی حجری کیا اگسا پور اگسا نخ وشائی کہ بخرچا پنن مال سے کشت بے یعنی پنی خاندار سے کشت بے یم مینے اکھانی اس کما یقین چھ میرا صدقہ صدقہ حق کیا رسول اللہ پرمو صدقہ گریو فقالا دبان ان کیا ہون عبداللہ بن مسعود تو نمس سالی انت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان خان دار زینب رضی اللہ عنہ تو سوی کس کاس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خان تلقت الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ دفعہ زینب رضی اللہ عنہ بغیر کاس نش رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نش بہرحال اچھا دلال رتن سن خان تو دلال رتن سن زریش پرسنا کاس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسئلہ قال تو رسول اللہ کیا فرمو دیتے نعم ا لها اجران امش زد موضوع یعنی دبل موضوع آگوس اجر القرابة آگوس رجداری ہوں کیا اجر و اجر الصدقہ بے کیا سوال کو کیا اجر کو اچھ دوئے علماء اکتن گسان کہ یہاں سوچ اس خاندارین چھے یہ خاندارین ہنسا ہے کی دیت پانی زکاة کو مال کس حالانکہ تن چھن زکاة ضروری کی یہ تن ہے کی نفل سب کچھ ایسی مرشو کہ رسول کو فرمو کہ یہ سوچ یہ امسپیٹ دیت سوچ اچھی ڈبل مزور چونکہ امسپیٹ اچھی اتبار تھی اچھ اصول تھی پاتر فکر سندر برحال مشن چھے یہ چونکہ امس خاندار چھن خاندار سن نق وجب کہ یہ کس پانو زکات مال دے یہ بخاری شریف کو شرح شرط شرح نمبر حدیث مجھ کن ساتھ یہ چیز گسان سو یہ اگر زن کہا نہ پر یس انس پر وجب آج کان نق خارش دارو اگر یہ زکات سے پیسے دنی ویسے سن نقل مگر اگر نق اپور کان چیز ہوس مثلا اگر زن مورج مورج بایا کاز یہ سن انس نق کس نمجھا نق دے دنیا کی ضرورت کھین چین پالو پشا گو یہ نقد نمبر ہے سن خرچ دائیں یہ قرض ہپو زکات مال سے نق بول کیا جی یہ اس نے امس لڑکس پہ اصلی واجب کی کیا اس نے یہ اس نے واجب امس کی یہ زائد دائیں یہ قرض والو نق گو اصلی چھ نق کس بارس میں یعنی نق کو اس واجب مگر اس نق کا اپور پتہ سان چھ یہ چھ چون کہ واجب چھ اپ مس علماء دعوی وانا کہ چون کہ اس نے واجب کی اس لیے ام صاحب کو اس دائیں قرض یا صاحب زکات مال سے نہ بچن اگر تھی کانہ معاملہ اس تس محتاجی زیادہ اس ام پتہ گو یہ آپ زکات متعلق ام پتہ یہ کہ چونکہ رقم مول زکات آس امس تھی گھس بڑا آسن یہ کہ یہ گوشت اصلی زکات مال رٹن تھی کیا مراد گو تو کا مراد ام سنس کوشش گھس آسن مکمل طور کہ بہ کما بہ کر محنت مگر کنس مانگنا کہ یہ چھ جان دیتا ہاں اگر ام پتہ محتاج گو ام پتہ گاہ سور مگر ایو مطلب گو کہ امس یوسی موتا زکات رٹان چھو ایتی گسی پنی مقدور مطابق کوشش کرن امس کی ایگوس نو زکات پر گوس نو واتو یہ سب کس پر گوس نو امس نو واتو ہاں
گوسن تور واتن کی سوکس تے کی تکیاج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمود انا ابی ہریرہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کران ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال تبا رسول اللہ فرمو والذی نفسی بیدی تسن قسم چھ یسن اتن نون جان چھ یعنی اللہ تعالی قسم ہو لا یاخذ احدکم حبلہ کہ تہی منس کان رکی پانی راز یعنی راز دنے فیحتکی با علی ظہری پر انی کیا زیلی گیر ان رائزن تری کا پر پانی شان اس پر تری یعنی تم مطلب ہوئی کہ جنگل وانگا یہ زیلی گیر والی ان رائز تری خیر اللہ اسی بہتر امس ان کو تر من ان یعطی رجلن کی گا سکنس نبرس نیش فیس علی ہو پر کر سوال مانگس کیا جی آتا ہو او منا ہو یہ نفر ہے کنس دیت تر یہ نفر ہے کنس کی نیتی چھو نمان کوئی تھا وہ بہتر کس چیز شمس اس میں کی گئی پانی رائز ہوتے ہیں پانی مہتر ہوتے ہیں یہ زین گیر والی اسی اکرام کو آخ چیز بننے مگر مراد کیا چھے امس پر پور زین نش کوشش کرن کمائی کرنش کوشش یہ بخاری شریف 1477 نمبر حدیث اتھے پر فرمود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ ابی ہریرہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کران قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تبا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو من سأل الناس اموالهم یوزن لکن مانگے اہند مال تم موجب تکسرن یا شخص پن مال بڑھاو گو یہ دراو بیچنے سوال کرنے مگر تم موجب امس چنت گئی برابر مال مگر یہ دراو جمع کرنے خطر زیادہ زیادہ مال ایس فرمو فإنما يسأل جمرا ایش مانگا ایمس تم گوت ایش مانگا ایمس تو گو مراد زائر ایمس یہ کہنے نقصان ایمس یعنی ایمس پہ اخر سنے لو کیا ایمس پہ ایمس تاوان ایمس سزا تو تو کیا جی اگر ایمس مال اوس ایم کی پر مونگی فل یستقل او لیستقصر یہ زیادہ مہتر ہویا کم مہتر یعنی وہ زیادہ مہتر مال ہے کم مہتر مگر ایمس مراد بڑا ہے پنن مال فرمو کیش تنگر مانگا ایش تنگر ایمس تنگر سوال کرا یہ مسلم شریف صبح شکت شیت نمبر حدیث اتھے پہ ان صوبان یہ صوبان رضی اللہ عنہ روایت کران قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تبا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو من تکفر لی اللہ یسأل الناس شیئا یس میں زمانت دی کہ سمائن لوکن کانچ چیز یس میں امی زمانت دی کہ سمائن لوکن کانچ چیز و اتکفر لہو بالجنہ بدن تیم زمانت کمچ جنت کوئی کس مومنس ایمان پتہ اس پہ سو کوشش چتا کریں یہ کس میں لوکن مانگت کہ بلکہ امس گوس پانی محنت مشقت کرے صبر کرے اللہ تعالیٰ صبر میں صبر دیس کس خطوالا صوبان تبا صوبان اکم ہون اگی ان یعنی باسو چھو سو اسم لوگن مانگی کہ خطوانا لا یسال احدا شایا تبانی صوبان اکم ہون پت نویس اس لوگن مانگا کہا چیز کی کیا اس بار رسول اللہ پرو یوس گاو ایک زمانہ دی اس مانگی لوگن کہا چیز تو تیم اس زمانہ جانتش اس لئے کو مانگی نیر کنس کی اش ابو داود شرح شد تیتر نمبر حدیث چونکہ یوں زن یہ مال دن چھ یہ وچان کہ یہ زکات دن چھ یہ مال اس من صدقہ نیران یہ مال اس اس پاک بنا مگر مال کو یوت پاک بنا چونکہ بلکہ انسان اس پنس پانس تزکیہ رحمس کر یعنی پن پان اس صاف کر تک من چھ یہ مال دن تے اخ حصہ سو کہ یہ ذریعہ تزکیہ رحمس انسان سانس گسان چھو تکیہ چھ یہ قربانی دیوان اتھ من مت رسول اللہ مو اس صدقہ کو برہان یہ صدقہ دیوان چھ یہ دلیل کیم دلیل چھ یہ امیش دلیل کہ امیش شخص چھ اللہ پر ایمان امیش اخرت پر ایمان تو کیا ہے امیش دیتی پانی دوہ مال کو مومت کر اللہ تعالیٰ سے مجھے مجھے مگر ناپاک مال نہیں کیا ہے ناپاک مال لگی ان اللہ طیب اللہ تعالیٰ سے پاک لا یقبل اللہ طیبا اللہ تعالیٰ صرف کرنا قبول کیا پاک چیز سود کھرن کو سود پراتو کیمتش کمان سود ہر لحاظ سود ہر رنگ سود اسو طرح فکر ہے کہ امیش کیا سود اس کا دارتا چھ امیش سرکی اللہ تعالیٰ سے جنگ اعلان مستحب گاتا امس گاتا اس لیے انگی وہ نتا کر امس انسانا سمجھ جی چھن سوال سبدان چھاک آتا ہی نسکو شاکس یہ مزا نبر کے منو یوسی ہائٹن چھن تاری پر پاکان چھ آت لاغا سوال اس لیے امسی ہمت کیا کہ امس پتا کیا کہے گے یہ مائے ظلم اکلے اتھر پچھ مومن اس پتا آسان بشو چھ بہتر بے اگس مز دو کنیش کن بہتر کے کیا جے لوکن اگر بشو یہ بشو چھ ٹھیک کوئی یہ کو مستحق بلا اس لیے ملکی مانگی اللہ تعالیٰ مگر کیا وہ نہیں امس کس بنا جائز اس امس جائز بنا تی شاید تمس تم سن سود مزہ حصہ میلان کیا چھنا حدیث صحیح کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لعنت کرمت امکس شاہدس امکس قاطبس اس امک حساب لکھے